नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह फातिर बामानी बामुहावरा तर्जमा और तशरीह। पहले बामानी तर्जमा आयत नंबर 1। अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं। फ़ातिरिस समावाति वल अर्ज़, फ़ातिर जो पैदा करने वाला है आसमानों और ज़मीन का। जाइलिल मलाइकते, और बनाने वाला है फ़रिश्तों को। रुसुलन कासिद, उली अजनिहतिन, जो परों वाले हैं। मसना, दो दो, व सुलासा, और तीन तीन, व रुबा, और चार चार। यज़ीदु, वो अल्लाह ज़्यादा करता है। फ़िल ख़ल्क़ि, पैदाइश में। मा, जो यशाओ, वो चाहता है। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, अला कुल्लि शैइन, हर चीज़ पर कदीर, खूब कादिर है। आयत नंबर 2। मा, जो यफ्ताहिल्लाहु, खोल दे अल्लाह ताला, लिन्नासे, लोगों के लिए। मिर रहमतिन, कोई अपनी रहमत से। फ़ला, तो नहीं। मुमसिका, कोई बंद करने वाला। लहा, उसको। वमा, और जो युमसिक, वो बंद कर दे। फ़ला मुरसिला, तो नहीं है कोई भेजने वाला, खोलने वाला। लहू, उसको। मिन बादे, उसके बाद। वहुवल अज़ीज़ुल हकीम, वहुवा, और वो। अल अज़ीज़ो, नहायत गालिब है। अल हकीम, खूब हिकमत वाला है। आयत नंबर 3। या अय्युहन्नासु उज़्कुरू, ए लोगो तुम याद करो। नेमतुल्लाहि, अल्लाह की नेमत। अलैकुम, अपने ऊपर। हल, क्या। मिन खालिकिन, कोई और खालिक है। गैरुल्लाहि, अल्लाह के सिवा। यर्ज़ुकुकुम, जो रिज़्क़ दे तुम्हें। मिनस्समाए वल अर्ज़, आसमान और ज़मीन से कोई और रिज़्क़ दे सकता है जो रिज़्क़ दे। ला, नहीं है। इलाहा, कोई भी माबूद बरहक। इल्ला, मगर। हुवा, सिर्फ़ अल्लाह ताला, सिर्फ़ वही, सिर्फ़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त। फ़अन्ना, तो कहाँ। तो फ़कून, तुम फेरे जाते हो। आयत नंबर 4। व इन युकज़्ज़िबूका, और अगर वो झुठलाते हैं आपको। फ़क़द, तो तहक़ीक़, पस बेशक। कुज़्ज़िबत, झुठलाए गए। रुसुलुम, कई रसूल। मिन क़ब्लिक, आपसे पहले। व इलल्लाहि, और अल्लाह ही की तरफ। तुरजउल उमूर, लौटाए जाते हैं सारे मामलात, सारे काम। अब बामुहावरा तर्जमा और उसकी तशरीह। आयत नंबर 1। अल्हम्दुलिल्लाहि फ़ातिरिस समावाति वल अर्ज़ि जाइलिल मलाइकति रुसुलन उली अजनिहतिन मसना व सुलासा व रुबा। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं जो आसमानों और ज़मीन का पैदा करने वाला है। फ़ातिर के माने हैं मुख्तारिन, पहले पहल, ईजाद करने वाला। ये इशारा है अल्लाह की कुदरत की तरफ कि उसने आसमान और ज़मीन पहले पहल बग़ैर नमूने के बनाए। तो इसके लिए दोबारा इंसानों को पैदा करना कौन सा मुश्किल काम है। रुसुलन जाइलल मलाइकते रुसुलन, फ़रिश्तों को कासिद बनाने वाला है। मेरा अल्लाह ही फ़रिश्तों को कासिद बनाने वाला है। मुराद जिब्रील अमीन, मीकाईल, इसराफील अलैहिस्सलातु वस्सलाम वगैरह फ़रिश्ते हैं जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अंबिया की तरफ या मुख्तलिफ़ मुहिम्मात पर कासिद बनाकर भेजता है। इनमें से किसी के 2, किसी के 3 और किसी के 4 पर हैं जिनके ज़रिए से वो ज़मीन पर आते हैं, उतरते हैं और ज़मीन से आसमान पर जाते हैं। मसना व सुलासा व रुबा, जो 2-2, 3-3 और 4-4 परों वाले हैं। यज़ीदु फ़िल ख़ल्क़ मा यशा, यज़ीदु फ़िल ख़ल्क़ मा यशा, वो अल्लाह जो चाहे अपनी मखलूक में ज़्यादा करता है। यानी बाद फ़रिश्तों के इससे भी पर ज़्यादा है। जिस तरह के हदीस में आता है, सही बुखारी की हदीस नंबर 4856 है
کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں نے معراج کی رات جبریل امین کو ان کی اصل شکل و صورت میں دیکھا ان کے 600 پر تھے۔ بعض نے اس کو عام رکھا جس میں آنکھ، چہرہ، ناک اور منہ ہر چیز کا حسن داخل ہے۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ ہر چیز پر خوب قادر ہے۔ آیت نمبر 2، ما یفتح اللہ للناس من رحمت فلا ممسک لہا، اللہ لوگوں کے لیے اپنی رحمت سے جو کھول دے تو کوئی اس کو بند کرنے والا نہیں ہے، کوئی اس کو روکنے والا نہیں ہے۔ وما یمسک فلا مرسل لہ من بعدہ، اور جس کو وہ بند کر دے، جس کے لیے بند کر دے، اس کے بعد کوئی اس کو بھیجنے والا، کھولنے والا نہیں ہے۔ انہی نعمتوں میں سے ارسال رسل اور انزال کتب بھی ہے کہ یعنی ہر چیز کا دینے والا بھی میرا اللہ ہی ہے، اور واپس لینے یا روک لینے والا بھی میرا اللہ ہی ہے۔ اس کے سوا نہ کوئی معطی اور منعم ہے اور نہ مانع اور قابض ہے، جس طرح کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا۔ صحیح مسلم کی حدیث نمبر 593 ہے، اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت، اے اللہ جو تو دے دے اس کو روکنے والا کوئی نہیں، اور جو تو روک لے اس کو کھولنے والا، دینے والا کوئی نہیں ہے۔ وما یمسک فلا مرسل لہ من بعدہ وہو العزیز الحکیم، یا ایھا الناس اذکروا نعمت اللہ، آیت نمبر 3، یا ایھا الناس اذکروا نعمت اللہ علیکم ھل من خالق غیر اللہ یرزقکم من السماء والارض، اے لوگو اپنے اوپر اللہ کی نعمت یاد کرو۔ ھل من خالق غیر اللہ، کیا اللہ کے سوا کوئی اور خالق ہے؟ کیا اللہ کے علاوہ کوئی اور پیدا کرنے والا ہے؟ کیا اللہ کے علاوہ کوئی اور خالق ہے؟ ھل من خالق غیر اللہ، کیا اللہ کے علاوہ کوئی اور اولادیں دینے والا ہے؟ یرزقکم من السماء والارض، جو تمہیں آسمان اور زمین سے رزق دے۔ لا الہ الا ہوا، اس کے سوا کوئی سچا معبود نہیں، اس کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں، اس کے علاوہ کوئی حاجت روا اور مختار کل نہیں، اس کے علاوہ کوئی مشکل کشا نہیں، اس کے علاوہ کوئی شفا دینے والا نہیں، اس کے علاوہ کوئی فیض عالم اور گنج بخش نہیں ہے۔ لا الہ الا ہوا، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، کسی کی بھی عبادت نہیں کی جا سکتی اللہ کے علاوہ، نہ کسی پیغمبر کی، نبی کی، بندے کی، ولی کی، پیر کی، کسی کی بھی عبادت نہیں کی جا سکتی اللہ کے علاوہ۔ لا الہ الا ہوا، اللہ کے سوا کوئی سچا معبود کوئی نہیں ہے۔ فَأَنَّىٰ تُؤْفَكُونَ، پھر تم کہاں بہکے جاتے ہو، پھر تم کہاں بہکائے جاتے ہو؟ یعنی اس بیان وضاحت کے بعد بھی تم غیر اللہ کی عبادت کرتے ہو۔ تو فکون اگر افکن سے ہو حمزہ پر زبر تو معنی ہوں گے پھرنا، تم کہاں پھرتے جاتے ہو، اور اگر افک سے ہو حمزہ کے نیچے زیر تو معنی ہے جھوٹ، جو سچ سے پھرنے کا نام ہے۔ مطلب ہے کہ تمہارے اندر توحید اور آخرت کا انکار کہاں سے آ گیا؟ کہاں سے میرے اللہ کی توحید کا انکار کرتے ہو، جبکہ تم مانتے ہو کہ تمہارا خالق اور رازق اللہ ہے۔ آیت نمبر 4، وَإِن يُكَذِّبُوكَ فَقَدْ كُذِّبَتْ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ، اور اگر یہ لوگ آپ کو جھٹلاتے ہیں، میرے نبی اگر یہ لوگ آپ کو جھٹلاتے ہیں تو تحقیق آپ سے پہلے بھی کئی رسول جھٹلائے گئے ہیں۔ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ، اور سارے کام، سارے امور اللہ ہی کی طرف لوٹائے جاتے ہیں۔ اس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی جا رہی ہے کہ آپ کو جھٹلا کر اے میرے نبی یہ کہاں جائیں گے، بالآخر تمام معاملات کا فیصلہ تو ہمیں ہی کرنا ہے۔ جس طرح پچھلی امتوں نے ہم اپنے پیغمبروں کو جھٹلایا تو ان کو سوائے بربادی کے اور ان کی رسوائی کے اور کیا ملا، اس لیے یہ بھی اگر باز نہ آئے تو ان کو بھی ہلاک کرنا ہمارے لیے مشکل
نہیں ہے۔ واللہ عالم بالصواب، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔